بلکہ رمضان میں قرآن پاک کا ترجمہ تفسیر ہو رہا ہے، قرآن پاک کی آیتیں پڑھ رہے، فیہا سور مرفوع، کہ جنت میں کرسیاں لگی ہوئی، تخت لگے ہوئے ہیں. جنت کی کرسیاں کیسی ہیں؟ یہ پوری دنیا کے بادشاہوں کی کرسیاں اکٹھی کر لی جائیں، جنت کی ایک کرسی کے ایک کونے کا ایک نو کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اللہ تعالیٰ سب کو نصیب کرے. ہاں یہ کوئی بول نہیں، حقیقت ہے. ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، آج بھی جمعہ میں رکھ رہا تھا، اللہ تعالیٰ کی ایک ایک نعمت بے مثل ہے، بے بدل ہے، بے عوض ہے. ہے لہوئی رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات میں، مجلس میں ہے لہوئی رحمت اللہ علیہ فرمائیں لگے نا، یہ جو ہم کہہ دیتے ہیں نا، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، میرے اوپر اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. فضل کا معنی کیا ہے؟ لہوئی رحمت اللہ علیہ فرمائیں لگے، فضل کا معنی یہ ہے، اے اللہ تم نے ہمیں سب کچھ دیا، ہم نے آپ کو کچھ نہیں دیا. اے اللہ تم نے ہم کو سب کچھ دیا، ہم نے آپ کو کچھ نہیں دیا. ہم نے کیا دیا؟ سب کچھ اللہ. یہ کیا طاہر اللہ، اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت آگے پیچھے ہوتی ہے، اور لوگ بےچارے ہسپتال میں دیکھیں بیڈ کے اوپر ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت آگے پیچھے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اور اگر کوئی نعمت نہ ملے، پوری دنیا کے خزانے اکٹھے کر لیں، کوئی کسی کو آنکھ نہیں دے سکتا، کسی کو بولنے کے لیے زبان نہیں دے سکتا، کوئی سننے کے لیے کان نہیں دے سکتا، یہ پردے نہیں دے سکتا. یا اللہ رحم، آپ دیکھ لیں جو اندھے جو پیدائشی طور پر نابینا ہوں، پیدائشی طور پر گونگے ہوں، پیدائشی طور پر بہرے ہوں، ان کو ہیں یہ نعمتیں بیچارے محروم رہ جاتے ہیں. باقی اللہ آخرت میں سب کچھ دیں گے.